آئیے حضرات، میں یہ پاک شبیداری کا آغاز شیر خوانی سے، اس کے بعد میں بہترین تقریر آپ نے سنی اور بہترین مصائب سنے۔ آئیے حضرات، ہر کو ملا ہے ایسا تبرک امام سے، ہر کو ملا ہے ایسا تبرک امام سے، جنت بھی دیکھتی ہے بڑے احترام سے۔ ہر کو ملا ہے ایسا تبرک امام سے، جنت بھی دیکھتی ہے بڑے احترام سے۔ تو کیا چونک پر حسین نے پڑھ دی دعائے نور، یوسف بھی ملنے آئے حبش کے غلام سے۔ کیا جون پر حسین نے پڑھ دی دعائے نور، یوسف بھی ملنے آئے حبش کے غلام سے۔ تو دربار میں نہ چھوڑنا عابد کوئی کسر، بیعت کی لاش اٹھے ذرا دھوم دھام سے۔ اور دربار میں نہ چھوڑنا عابد کوئی کسر، بیعت کی لاش اٹھے ذرا دھوم دھام سے۔ تو چادر پروں کی تان دو اصغر پر جبرائیل، مقتل میں جا رہا ہے رسولوں کے کام سے۔ ہر کو ملا ہے ایسا تبرک امام سے، جنت بھی دیکھتی ہے بڑے احترام سے۔ میں گزارش کر رہا ہوں جناب عباس حسین صاحب سے کیوں آئے، اور دعا خوانی کریں جناب عباس حسین صاحب۔ درد و رنج جی کی دنیا، سکینہ ہائے سکینہ، سکینہ میرا سکینہ ہائے سکینہ، سکینہ ہائے سکینہ، سکینہ ہائے سکینہ۔ بیا ہو شام کے زندہ کا کس طرح منظر، ہائے وہ استراب دا پٹتے
تے بی بیوں کے جگر تقید میں وہ اندھیرا سکینہ ہائے سکینہ سکینہ ہائے سکینہ سکینہ ہائے سکینہ ہر ایک شام پرندوں کو دیکھ کر دکیا ہائے یہ پوچھتی سکینہ ہائے سکینہ سکینہ ہائے سکینہ سکینہ ہائے سکینہ بٹھایا باندھ کے بچی کوٹ کے اوپر ہائے دل رباب شاہ مشرقین کی بچی اے بہت ستائی گئی ہے حسین کی بچی تڑا تیرے گئی دکیا سکینہ جو سوچتے تو شبی ہے شاعر قیامت ہے اے وطن میں لوٹ کے آئے گی جس کو چاہت ہے اسی کو موت نے گھیرا مولا آپ کے بازوؤں کو سلامت رکھے. اسی طریقے سے امام حسین کا ماتم کرتے رہے یہ نوجوان, ان کے بازو سلامت رہیں. آئیے حضرات, یہ انجمن یہیں پر اسی طریقے سے کھڑی رہے گی اور اسی میں ایک انجمن اور شامل ہو جائے گی, انجمن تنظیم عباسیہ انتظامیہ کمیٹی کربلا, اور ان کے نوحہ خان ہوں گے جناب شبیر حسین صاحب. میں گزارش کر رہا ہوں جناب شبیر حسین صاحب سے کیوں آئیں اور نوحہ خانی کے فرائض انجام دیں. انجمن عباسیہ, انجمن تنظیم عباسیہ انتظامیہ کمیٹی کربلا. भोपाल के परवेज भाई जिन्होंने ये नोहा लिखा है, इस नोहे को मैं, इनकी जो ख्वाहिश थी कि ये नोहे को मौला के रोज़े पे सुनाना, तो ये नोहा मौला के रोज़े पे भी मैं सुना चुका हूँ. और इस बार ये सोचा है कि परवेज भाई की इजाज़त से ये नोहा मैं यहाँ पे भी पढ़ूँ. चार पांच बंद पढ़ूँगा ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि नोहा तो मैं पढ़ता नहीं हूँ, लेकिन मेज़बान अंजुमन के होने की नाते मुझे ये पढ़ना है और आप लोग उसमें साथ दें. या हुसैन